ਇਹ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਰੇਡੀਓ ਦਾ श्रीनगर स्टेशन है। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਲਿਆਕਤ ਅब्बास ਕੋਲੋਂ ਪਹਾੜੀ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣੋ। पहले पेश इन कुछ खास खबरों दी सुर्खियां। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल करसन ब्रिक्स के 14वें इजलास की खिताब। पिछले कुछ ध्याड़ियां थी वादी भी जारी बारिशों की वजह नाल दरियावां और नदी नाले में पानी की सतह में होया बधावा। इंतजामिया किसी भी सूरत से निपटने वास्ते मुतहरिक। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा ट्रैफिक की आवाजाही वास्ते बंद। शाहरा उपर 3000 से ज्यादा गाड़ियां दरमांदा। और सेहत और खानदानी बहबूद की मरकजी वज़ीर मुमलिकत सुन एक मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर की सेहत और तिबी तालीम शोबे की पेशरफ्त का किया जायजा। हूँ इन्होंने और दूसरी खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल थी चीन की मेज़बानी विच होने वाले 2 ध्याड़े की 14वीं ब्रिक्स सरबराह मीटिंग में शिरकत करसन। ये 2 ध्याड़े की सरबराह मीटिंग वर्चुअल वसीले की मुनक्कद हो रही है। इसका मौजू है आला म्यार की ब्रिक्स साझेदारी और आलमी तरक्की का नवा दौर। वजारत खारजा के मुताबिक इस सरबराह मीटिंग में मुख्तलिफ शोबों के अमूर की मुतल्लक तबादला ख्याल किए जुलने की उम्मीद है, जिसमें दहशतगर्दी, तजारत, सेहत, माहौलियात और ज़राअत के शोबे शामिल हैं। ब्रिक्स में शामिल मुल्क कसीर मुल्की निज़ाम में इस्लाहात वास्ते लगातार जोर देंदे रहें ताकि इसको और ज़्यादा नुमाइंदगी और शमूलियत आला बढ़ाया जा सके। इसी दौरान वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इस महीने की 26 तारीख को जर्मनी, मुतहदा अरब अमारात के 3 ध्याड़े के दौरे पर रवाना हो सन। वज़ीर आज़म जर्मनी में G7 समिट भी शिरकत कर सन। इजलास के दौरान और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मुनक्कद होने वाले इजलास से भी खिताब कर सन। 28 तारीख को वज़ीर आज़म UAE का दौरा कर सन। वादी कश्मीर में पिछले कुछ ध्याड़ियां थी चल रही बारिशों की वजह नाल दरिया जेलम और इसके मावन नदी नाले विच पानी की सतह भी बढ़ावा है। इंतजामिया लगातार सूरत पर नजर रखी दी है और किसी भी इम्कानी सूरत से निपटने वास्ते तैयार है। परिवहन कुलगाम विच नाला विष्णु विच फंसे सतकुमिया और खाना बदोश तबके 50 नफरों के अलावा 180 भेड़ बकरियों के रेवर को मुकामी लोगों से बचाकर महफूज मुकाम पर खड़िया। उन्होंने कुलगाम के छमा गुण ग्राम भी कई खाना बदोश कुमिया को महफूज जगह पर खड़िया गया है। पुलवामा की ऐसे नुमाइंदे सुन खबर दी है जो मंगलों बिच BEd कॉलेज के नेड़े सड़क पर सैलाबी पानी जमा होया है, जिसकी वजह नाल जिला इंतजामिया पुलवामा सुन लोगों की जान और माल की हिफाजत वास्ते पुलवामा श्रीनगर रोड को मज़कूरा जगह पर ट्रैफिक की आवाजाही वास्ते फिलहाल बंद रखने का फैसला किया है। इधर इंतजामिया सुन मौजूदा सूरत और नासाजगार मौसमी हालात को देखते हुए कई जिला हेडक्वार्टरों पर खसूसी कंट्रोल रूम कायम किए। लोगों की आखे गए जो जरूरत पड़ने पर इन्हें कंट्रोल रूम के नाल रबता कायम करन। इस दौरान अमरनाथ कुपा और वादी दियां कई दूसरे उच्चे इलाकों के अलावा कुपवाड़ा के साधना टॉप और सियाती मुकाम बंगस के अलावा बराड़ी मर्ग बीच भी हल्की बर्फबारी होने की इतला मिली है। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा को नाशरी और समरोली के अलावा कई दूसरे मुकामों पर पसियां और पत्थर चाराने की वजह नाल ट्रैफिक की आवाजाही वास्ते बंद कर दिया गया है। उधमपुर भी टालडी नाले के नेड़े आज सुबह शाहरा का 150 फुट का हिस्सा चढ़ गया, जिस दौरान सड़क के काम वास्ते इस्तेमाल बिच लाई गई कई मशीनें दरिया तवी बिच बह गई और सड़क की फौरी बहाली के घट इम्कानात हैं। शाहरा बंद होने की वजह नाल लोग लगभग 3000 निक्कियां बड़ियां गड्डियां दरमांदा होकर रह गई थी। इंतजामिया मुसाफिरों को शेल्टर, शेडा और स्कूलों और कई सरकारी दफ्तरों में पनाह देती है। इधर बटोर डोडा शाहरा को भी कई जगहों पर चट्टानें खिसकने की वजह नाल बंद करना पिया। ताहम शहरों पर ट्रैफिक की बहाली वास्ते अफरादी कुव्वत मशीनरी को काम पर लाया गया है। चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर अनिल कुमार मेहता स्किल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट ने अफसरों पर जोर देता है जो इन अदारे भी तैनाती दी बुनियादों पर दर्जाबंदी के अलावा तालिब इल्म थी कोर्सों के मवाद की डिलीवरी के बारे में फीडबैक हासिल करने वास्ते एक लाहे अमल तैयार करन। इन्हें गलत इजहार उन्हें सुन यूटीपी नौजवानों को हुनरमंद बनाने के सिलसिले में महकमे की तरफों जारी इकदाम की पेशरफ्त और महकमे के कामकाज का जायजा करने वास्ते मुनक़दा एक मीटिंग की खिताब करने के दौरान किया। चीफ सेक्रेटरी सुन हुनरमंदी की तरबियत देने वाले अदारे के नाल पंचायती सतह पर जामिया तरबियती मनसूबा तैयार करने वास्ते आख्या। उन्होंने अफसरों पर मकामी पंचायती राज अदारियां थी इश्तराक नाल
متعلقہ علاقے وچ ہنرمندی دی ضرورتوں کو اجاگر کرنے واسطے بھی آکھیا۔ چیف سیکرٹری سن افسران کو ITIs اور پولیٹیکنک ادارے وچ ضرورت کے مطابق طالب علموں کے داخلے کو بھی یقینی بنانے کی ہدایت دی۔ پہاڑی خبروں کا بلٹن تسی آل انڈیا ریڈیو تے سری نگر اسٹیشن تی سن رہے ہو۔ اج اس بانڈی پورہ وچ آج سیمنٹ تھی پاریا ایک ٹرک عارضی پول تھی لڑک کا نالے وچ چڑھ گیا، تاہم مقامی لوگوں کی ویلے پر کارروائی تھی ڈرائیور کو بچا کیا گیا۔ ادھر پنڈوبل کوکر ناگ وچ بارش تے پانی دی ریلے دی زد وچ آکا فٹ برج بہ گیا۔ صحت و خاندانی بہبود کی مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر بھارتی پروین پوار سن SKICC سری نگر میں منعقدہ ایک میٹنگ کی صدارت کے دوران جموں کشمیر میں صحت اور طبی تعلیم شعبے کی پیش رفت کا جائزہ کیا۔ UT دیا 2 ایمز وچ طبی اور مالی پیش رفت کا جائزہ کیندے ہوئے زیر مملکت سن افسروں اوپر لگن اور تندہی دے نال کام کرنے اوپر زور دیتا تاکہ سارے پروجیکٹوں کو ویلے دے اندر مکمل کیا جل سکے۔ انہوں پروجیکٹوں کی تکمیل وچ حائل رکاوٹوں کو دور کرنے اور کام وچ صورت آنے واسطے افسروں پر باقاعدگی نال میٹنگاں منعقد کرنے کی تلقین کی تھی۔ انہوں سنایا کہ سرکار جموں کشمیر میں طبی شعبے کو مزید مستحکم کرنے واسطے مشن مور کے تحت کام کر رہی ہے اور اس سلسلے بھی کئی منصوبوں پر عمل آوری چل رہی ہے۔ قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوال سن اگنی پتھ کو تربیتی اور برطیلی فوج واسطے انتہائی اہمیت کا حامل قرار دیتا ہے۔ ایک خصوصی انٹرویو وچ انہوں سن اگنی پتھ اسکیم کے بارے وچ شک و شبہات کو مسترد کر دیتا ہے۔ انہوں سنا کہ یہ اسکیم بھارتی مسلح فوجوں کو مضبوط بڑھاسی۔ اجیت ڈوال سن واضح کیا کہ اگنی ویر انتہائی نظم و نسق علیہ نوجوانوں بچوں ہوسی اور ایک قدم مجموعی ڈھانچہ جاتی اصلاحات کا ایک حصہ ہے۔ انہوں سنا کہ معاشرے میں تشدد اور توڑ پھوڑ واسطے کوئی جگہ نہیں۔ قومی سلامتی کے مشیر سن یہ بھی آخیا کہ اگنی پتھ اسکیم کے بارے میں جہے بھی تفصیلات ظاہر کیتے جل رہے ہیں انہوں کو دور کیتا جل رہا ہے۔ زرعی پیداوار محکمے کے ایڈیشنل چیف سیکرٹری اتل ڈلو سن آخیا کہ حکومت سن ایسے لوگوں کی فلاح بہبود واسطے بزرگ اور منصبل جیوں کو تحفظ دینے اور انہوں کو بحال کرنے واسطے ایک لمبی حکمت عملی تیار کی ہے جن کا روزگار انہیں جیلوں نال جڑیا ہے۔ انہیں خیالوں کا اظہار انہوں سن ٹیگور ہال سری نگر وچ مچھلی کی پیداوار کی بحالی اور ندرو کے دائرہ کار کے بارے وچ ایک ورکشاپ کے افتتاحی اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ اس ورکشاپ کے انعقاد کسانوں کی ترقی تھی متعلق جموں کشمیر مشاورتی بورڈ سن ڈائریکٹوریٹ آف فشریز اور زرعی یونیورسٹی کشمیر کے اشتراک نال کیتا آسا۔ افغانستان کے پرتیکا صوبے وچ زلزلے تھی 280 نفروں کے مرنے اور 600 تھی زیادہ نفروں کے زخمی ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ صوبے کے برمالہ ذکور ناکا اور گیان ضلع وچ یہ جھٹکے محسوس کیتے گئے۔ افغانستان کی مختار خبر ایجنسی سن ٹویٹر پر ایک خبر دیتی ہے کہ خوست دے سپاڑی ضلع وچ بھی زلزلے تھی کٹ 5 نفر ہلاک ہوئے اور 90 تھی زیادہ نفر زخمی ہوئے۔ مقامی حکام کا آخنا ہے کہ اگر مرکزی حکومت سن ہنگامی مدد نہ دیتی تو مرنے والوں کی تعداد زیادہ ہو سکتی ہے۔ خبر ایجنسی رائٹر سن دسیا کہ زلزلہ پیمانے پر اس کی شدت 6.1 آفات سے نمٹنے والی طالبان انتظامیہ کے سربراہ محمد نسیم حقانی سن دسیا کہ زیادہ سے زیادہ موتاں پرتیکا صوبے وچ ہوئی ہیں جتھا 100 نفر ہلاک جبکہ 250 نفر زخمی ہوئے۔ انہوں سنا ہے کہ مشرقی صوبیاں ننگرہار اور خوست وچ بھی لوگوں کے مرنے کی خبر ملی ہے۔ طالبان سرکار کے نائب ترجمان بلال کریمی سن ٹویٹر پر لکھا ہے کہ پرتیکا صوبے دیا 4 ضلع میں شدید زلزلہ آیا ہے جس کی وجہ نال کافی لوگ ہلاک ہوئے جبکہ سینکڑا لوگ زخمی بھی ہوئے اور درجنوں مکان تباہ بھی ہو گئی۔ سائنس اور ٹیکنالوجی اور ارتھ سائنس کے مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر جتیندر سنگھ سن ادھمپور وچ زلزلیاں کے مرکز یعنی سسمولوجیکل آبزرویٹری کا افتتاح کیا۔ انہوں سنا ہے کہ مرکزی سرکار کے ارتھ سائنس وزارت کی طرفوں جدید طرح کے سسمولوجیکل آبزرویٹری کو نصب عمل وچ آنے کے نال ہی ادھمپور دنیا کے سسمولوجیکل نقشے پر ابھریا ہے۔ انہوں نے جانکاری دیتی ہے کہ وزیر اعظم کی قیادت کے تحت پچھلے 8 سالوں میں بھارت سن ملک بھر میں اس طرح دیا
70 تھی زیادہ آبزرویٹریاں نصب کیتیاں جبکہ اس کی پہلے 6 دہائیاں تھی زیادہ عرصے وچ صرف 80 آبزرویٹریاں دی تنصیب عمل بھی چاندی کی جاسی. زیر موصوف سناخے جموں کشمیر خاص طور پر جنوبی اور شمالی کشمیر زلزلے دے زون بچ آندے اور اس طرح دی آبزرویٹریاں پہلے ہی قائم کی گئیں. انہوں نے سنا ہے کہ ادھم پور جموں کشمیر کا تیجا مقام ہے جتھے زلزلیاں کے متعلق مشاہدات کو ریکارڈ کیا گیا سی. اسی دے نال پہاڑی خبراں دا ایک بلٹن مک گیا.